بارگاہ رسالت و رسالت میں حدیث درود و سلام پیش فرمائے اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضی صلی علی صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راہ خدا میں جان لٹائی حسین نے راہ خدا میں جان لٹائی حسین نے راہ خدا میں جان راہ خدا میں جان لٹائی حسین نے دین نبی نبی کی شان بچائی حسین نے دین نبی کی شان بچائی حسین نے اور سر کو کٹا کے کرب و بلا کی زمین پر سر کو کٹا کے زمین پر ظلم و ستم کی آگ بجھائی حسین نے ظلم و ستم کی آگ بجھائی حسین نے او بھائی بھتیجے بیٹ لٹا کر بھی دیکھیے بچائی حسین نے دین نبی کی لاج بچائی حسین نے اور شاعر کہتا ہے بہت ہی پیارا شعر ہے اب حشر تک نہ سر کو اٹھا پائے گا یزید اب حشر تک نہ سر کو اٹھا پائے گا یزید اب حشر تک نہ حشر تک نہ سر کو اٹھا پائے گا یزید کیونکہ کربل میں ایسی دھول جٹائی حسین نے کربل میں ایسی دھول جٹائی حسین نے اور اہل یزید مر کے زمین بوس ہو گئے اہل یزید شمشیر حیدری جو چلائی حسین نے شمشیر حیدری جو چلائی حسین نے اور بجھنے لگی تھی ظلم کی آندھی سے شمع دین بجھنے لگی تھی ظلم کی آندھی سے شمع دین بجھنے لگی تھی ظلم سے بجھنے لگی تھی ظلم کی آندھی سے شمع دی لو اس کی اپنے خون سے بڑھائی حسین نے لو اس کی اپنی خون سے بڑھائی حسین نے آخر شہر وقت کا شعر سوال فرمائے در در بھٹکتا پھرتا تھا اشعر بہت مگر در در بھٹکتا پھرتا تھا اشعر بہت مگر در در بھٹکتا در در بھٹکتا تھا اشعر
प्यार बहुत मगर फजले खुदा से बिगड़ी बनाई हुसैन ने, फजले खुदा से बिगड़ी बनाई हुसैन ने, दीन नबी की शान बचाई।